of Erikson, or Erikson was not basically trained by the Sigmund Freud, nor he had a doctor degree, यानी कि वो फ्राइड ने ना तो उसको ट्रेन किया था, ना ही उसके पास कोई डॉक्टरेट की साइकोलॉजी में या किसी और चीज़ में डिग्री थी, बल्कि इसमें ना ही तो साइकोडायनेमिक्स अपने कुलीग्स की तरह से कोई फॉर्मल जो है एजुकेशन इसमें हासिल की थी, बल्कि एरिक्सन जो था उसके पेरेंट्स ने उसको मेडिकल स्कूल में डाला, लेकिन वो खुद से उसने एक आर्टिस्ट की ज़िंदगी गुजारी और वो वही फिरता रहा है पूरे यूरोप में अपनी एक आर्टिस्टिक लाइफ के साथ। तो 1927 में उसने एक जॉब ली जिसमें उसने बच्चों के साथ काम करना था जो कि फ्राइड के पेशेंट्स और फ्रेंड्स थे, और उसने स्कूलों में जाके उनकी जो डेवलपमेंट थी उसमें जाके देखा, और उसके बाद इसने ये देखा कि साइकोलॉजिकल जो स्कूल ऑफ थॉट है और जो दूसरा एरिक्सन ने जो साइकोडायनेमिक थ्योरी दी है उसको उसने पढ़ा और उसके बारे में जो है वो बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग हासिल की, उसमें महारत हासिल की, ठीक है। और इसके बाद जो था एरिक्सन ने जो है वो अपनी एक पर्सनैलिटी थ्योरी डेवलप की, यानी कि उसने पढ़ा तो फ्राइड की थ्योरी को भी और योंग की थ्योरी को भी और एरिक्सन की। उसके बाद उसने एरिक्सन ने खुद से अपने लिए एक जो थ्योरी बनाई और जिसको उसने थ्योरी ऑफ पर्सनैलिटी इन साइकोलॉजी का नाम दिया। और उसकी थ्योरी जो मशहूर हुई एरिक्सन की थ्योरी ऑफ साइको सोशल डेवलपमेंट के हवाले से उसने अपनी एक थ्योरी दी। और उसकी थ्योरी के जो मेन एलिमेंट्स ऑफ हिज थ्योरी आर रीअप्रेजल ऑफ द ईगो है, और दूसरा है डेवलपमेंटल स्टेजेस हैं। यानी कि उसने ये कहा था कि ईगो की जो डेफिनेशन फ्राइड ने दी थी उसको उसने चेंज किया, या एरिक्सन ने ईगो को जिस तरह से बयान किया उससे एक मुख्तलिफ बात उसने बताई थी। एरिक्सन ने कहा था कि उसका यकीन था कि ईगो जो है वो जो एक फ्राइड ने बताया था कि एक बैलेंस क्रिएट करती है बिटवीन सुपर ईगो और ईड के, इससे कहीं ज़्यादा है। उसने देखा कि ईगो जो है वो एक फ़र्द की पॉजिटिव ड्राइविंग फोर्स है और जो कि इंसान की डेवलपमेंट में, उसकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में बड़ा अहम किरदार अदा करती है। जैसे कि उसका यकीन था कि ईगो की जो मेन जॉब है वो एक इंसान की जो सेंस ऑफ आइडेंटिटी डेवलप करने के लिए बहुत अहम है कि इंसान खुद क्या है, उसकी शनाख्त क्या है। तो ये इंसान की शनाख्त में, उसकी सेल्फ आइडेंटिटी में बहुत अहम किरदार करता है। तो इस तरह से उसने बताया कि हर इंसान के अंदर जो है एक सेंस ऑफ यूनिकनेस है, यानी कि हर इंसान दूसरे से मुनफरद है। और उसने कहा कि उसके अंदर एक ये भी सेंस पाई जाती है कि वो किसी के साथ अटैच है या वो किसी होल का एक हिस्सा है। यानी कि ईगो को जो फ्राइड ने डेफिनेशन दी थी उसने उससे कहीं ज़्यादा उसको जो है वो एलेबोरेट किया, और उसकी अहमियत जो है उसको उसने कहा कि उसका रोल जो है इंसान की पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में बहुत अहम है। इससे इंसान की जो शनाख्त है उसको पहचानने में उसको मिलती है मदद, और इस तरह से उसकी शख्सियत जो है वो आगे की तरफ बढ़ती है, ठीक है। उसकी जो दूसरी बात इसमें रीअप्रेजल ऑफ ईगो, उसने कहा कि आइडेंटिटी क्राइसिस, यानी कि इंसान जो है उसकी पर्सनैलिटी, अगर ईगो उसकी कमज़ोर है तो उसको अपने आप को, अपनी ज़ात को पहचानने में जो है वो डिफ़िकल्टी होती है। अब इसमें जो फ्राइड ने कहा था, उसने कहा था कि जो वीकर ईगो है वो जो है वो पूरली डेवलपमेंट की बना पर जो है वो इंसान जो है वो अगर उसका बैलेंस कायम नहीं होता तो उसके लिए वो कॉन्फ्लिक्ट का बायस बनती है। लेकिन इसने कहा था कि अगर इंसान की ईगो जो है वो कमज़ोर है तो उसको इंसान जो है अपने आइडेंटिटी क्राइसिस में फंस जाता है, जिसके बाद वो डिफरेंट किस्म के कॉम्प्लेक्सेस का शिकार हो जाता है और अपने आप को पहचान नहीं सकता, और उसको जो स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ उसकी आइडेंटिटी है वो ख़त्म हो जाती है। उसके बाद ईगो आइडेंटिटी की बात की उसने कि वंस ऑफ द मेन एलिमेंट्स ऑफ द एरिक्सन साइकोसोशल थ्योरी
جو ہے وہ ہے ڈیولپمنٹ آف ایگو آئیڈینٹی، یعنی کہ کس طرح سے ایگو کی آئیڈینٹی جو ہے وہ ڈیولپ کرتی ہے. وہ کہتا ہے کہ ایگو آئیڈینٹی جو ہے وہ کانشیس سینس آف سیلف سے بنتی ہے، یعنی کہ آپ کو شعور ہے کہ آپ کی اپنی ذات کیا ہے، اپنی ذات کے بارے میں جو علم ہے، اس کے بارے میں جو شعور ہے، اسی حوالے سے انسان کی ایگو بنتی ہے. اور اس کے ساتھ جب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ خود کیا ہیں، آپ کی ذات کیا ہے، اور اس کے علاوہ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے اپنے ماحول میں کس طرح سے انٹریکٹ کرنا ہے. تو جو ایگو کی ڈیولپمنٹ ہے وہ نہ انسان اور ایگو کی اپنی جو ہے وہ پہچان کے ساتھ ساتھ اسٹرانگ سینس کے ساتھ ساتھ اپنے ماحول کے ساتھ جو انٹریکشن ہے اس سے انسان کی شخصیت بنتی ہے، ایگو بنتی ہے. یعنی کہ اس نے یہ کہا تھا کہ ہم جو ہے ہر لمحہ جو ہے ہماری زندگی میں نئے نئے ایکسپیرینسز آتے رہتے ہیں، نئی انفارمیشن آتی ہے، اور اس سے ہم جو ہے سیکھتے ہیں، اور اس طرح سے ہماری جو ایگو آئیڈینٹی اس میں کچھ نہ کچھ اضافہ ہر وقت ہوتا رہتا ہے. ایرکسن کا یہ بھی خیال تھا کہ انسان کے اندر ایک سینس آف کمپیٹنس ہے، اس کے موٹیوز ہیں، اور وہ جو سینس آف کمپیٹنس ہے کہ ہم نے آگے بڑھنے کی سینس ہے یا مسابقت کی جو خاصیت ہے یا قابلیت ہے، وہ انسان کو آگے کچھ کرنے کے لیے مجبور کرتی، موٹیویٹ کرتی ہے اس کے تمام کردار کو، اس کے اعمال کو، اس کے افعال کو، اس کے بیہیویئرز اور ایکشنز کو. تو اس طرح سے ایرکسن کی جو تھیری سٹیج ہے، اس میں بھی انسان جو ہے جب آپ کمپیٹنٹ ہو جاتے ہیں اور اس قابل ہو جاتے ہیں کہ آپ ارد گرد کے ماحول کو ہینڈل کر سکیں، اور اگر یہ سٹیج اس کی ڈیولپمنٹ کی فرد کی صحیح طرح سے آپ ہینڈل کر لیتے ہیں، یعنی آپ کی اپنی جو کانشیس ایگو ہے، اپنی ذات کی پہچان کے ساتھ ساتھ اپنے ماحول سے آپ جو کچھ سیکھتے ہیں اس کو پازیٹیولی جو ہے وہ دونوں کے یعنی کہ کمبینیشن سے آپ کے کردار اور اعمال میں ایک بیلنس پیدا ہوتا ہے، ایک مطابقت پیدا ہوتی ہے. تو پھر جو ہے آپ جو ہے وہ سمجھ لیں کہ ڈیولپمنٹ کی سٹیج کو آپ نے صحیح سے ہینڈل کر لیا ہے، اور انسان جو ہے وہ ایک سینس آف ماسٹری اس میں آتی ہے، مہارت کی سینس اس میں آتی ہے. اور سم ٹائمز اس نے یہ ریفر کیا ہے کہ ایگو جو طاقت ہے بیسیکلی وہ ایگو کوالٹی ہے، ٹھیک ہے. اور اگر یہ سٹیج جو ہے وہ صحیح طرح سے مینیج نہیں کی جاتی کہ انسان جو ہے وہ انیفیشینٹلی کام کرتا ہے یا اپنے ماحول کے ساتھ انٹریکشن کی صحیح ڈیولپ نہیں ہوتی، تو پھر انسان مختلف کمپلیکسز کا شکار ہو جاتا ہے. وہ کہتا ہے کہ ہر سٹیج میں انسان جو ہے وہ کسی نہ کسی قسم کا کوئی کانفلکٹ یا کنفرنٹیشن کا اس کو سامنا کرتا ہے، جو کہ اس کی ڈیولپمنٹ میں ایک ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوتا ہے. تو ایرکسن کے پوائنٹ آف ویو سے یہ جو کانفلکٹس ہیں یہ دیز آر سینٹرڈ آن ایدر ڈیولپنگ آ سائیکولوجیکل کوالٹی اور فیلنگ ٹو ڈیولپ دیٹ کوالٹی. یعنی کہ انسان کی کسی بھی سٹیج میں جب اپنے ماحول کے ساتھ اور ایگو کے ساتھ انٹریکشن ہوتی ہے تو اس کی شخصیت میں ایک کانفلکٹ پیدا ہوتا ہے، اور یہ کانفلکٹ دو طرح کی چیزیں پیدا کرتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اگر اس میں یہ انسان اس میں ایک بیلنس قائم کر لیتا ہے اور پازیٹیولی اس سے نکل جاتا ہے تو اس کی سائیکولوجیکل جو کوالٹی ہے وہ پیدا ہوتی ہے، یعنی کہ وہ اسٹرانگ انسان بنتا ہے. اور اگر وہ ان چیزوں میں، ان کانفلکٹس میں دب کے رہ جاتا ہے، ان سے باہر نہیں نکل سکتا، تو وہ اپنی جو پرسنالٹی کی کوالٹی ہے اس میں ڈیولپ کرنے میں فیل ہو جاتا ہے. تو اس طرح سے وہ کہہ سکتے ہیں کہ دیز کانفلکٹس آر سینٹرڈ آن ایدر ڈیولپنگ اے سائیکولوجیکل کوالٹی اور فیلنگ ٹو ڈیولپ دیٹ کوالٹی. So during these time the potential for personal growth is high but so is the potential for failure. ٹھیک ہے کہ جتنی اس کو آگے بڑھنے کی یا کامیاب ہونے کی اس کے اندر پروبیبلٹی ہے یا ہمت ہے یا پوٹینشیل ہے، اتنی ہی چانسز ہوتے ہیں کہ اس میں فیل ہونے کی پوٹینشیل بھی پیدا ہو اگر وہ ان تمام کمپلیکسز سے اور ان کانفلکٹ سے باہر نہیں آ پاتا. اچھا جی، ڈیولپمنٹل سٹیجز کے بارے میں جو دوسرا اس کا کانسیپٹ ہے وہ ابھی میں آپ کو دوسری اپنی سلائیڈ میں بتاؤں گی. تھینک یو.